بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتا ہوں آپ خیر و عافیت سے ہوں گے. آئی ایم حسنین مہر فرام حسنین برادر. آج میں آپ کے لیے اچھیاں والا میں 7 ایکڑ کٹنگ کرنے کے لیے, ٹاؤن بنانے کے لیے بہت ہی خوبصورت لوکیشن پر زمین لے کے آؤں. میں امید کرتا ہوں یہ آپ کو بہت پسند آئے گی. اگر کوئی انویسٹر, اگر کوئی ڈویلپر یہ زمین لینا چاہتا ہے وہ مجھ سے رابطہ کر کے اس کا وزٹ کر سکتا ہے. اینڈ پہ میں اپنا رابطہ نمبر چھوڑ دوں گا, آپ مجھ سے کنٹیکٹ کر کے اس کے متعلق مزید ڈیٹیل لے سکتے ہیں. آئیے میں آپ کو اس کا وزٹ کرواتا ہوں اور میں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی. اگر آپ لینا چاہتے ہوئے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اینڈ تک جڑے رہنے کے لیے ویڈیو کو لازمی دیکھیے. آئیے اس کا وزٹ کرتے ہیں. اگر میں وہ زمین آپ کو دکھاؤں جس کی میں بات کر رہا تھا, تو یہ ہماری وہ زمین ہے جس کا 2 ایکڑ روڈ پر فرنٹ لگتا ہے, اور اس کے ساتھ بہت ہی خوبصورت لوگوں نے اپنے گھر بنائے ہوئے ہیں. اگر اس زمین کے چاروں اطراف پہ دکھایا جائے تو اس کی رائٹ طرف بھی لوگوں نے اپنے گھر بنائے ہوئے ہیں, اور اس کی لیفٹ سائڈ پہ بھی لوگوں کے گھر بنے ہوئے ہیں, بیک سائڈ پہ بھی کچھ گھر بنائے گئے ہیں. یہ آبادی کے اندر ہماری 7 ایکڑ کٹنگ کرنے کے لیے زمین ہے, اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں بہت ہی مناسب قیمت میں آپ کو مل سکتی ہے. یہ اگر آپ کو سرسبز کھیت نظر آ رہے ہوں, یہ ساری سرسبز زمین کٹنگ کرنے کے لیے آج میں اچھیاں والا میں آپ کے لیے لے کے آیا ہوں. یہ مین گجراں والا روڈ پر واقعہ ہے, اور اس کے سامنے گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول ہے, اور حاجی اجاز سکندر گجر صاحب کا اس کے سامنے شیلر ہے. اگر کوئی انٹرسٹیڈ ہوا لینے کے لیے, میرا کنٹیکٹ نمبر 03400122136 ہے, اور بہت ہی کلاس کی لوکیشن ہے. میں امید کرتا ہوں یہ آپ کو بہت پسند آئے گی, اور جو انویسٹر حضرات ہیں میں انشاءاللہ پرومس کرتا ہوں یہاں سے اسے اچھی پروفٹ مل سکتی ہے. یہ موقع آپ ضائع مت کیجئے گا, ان دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجئے گا جو پراپرٹی کا کام کرتے ہیں, اور یہ ایک بہت ہی اچھی انویسٹمنٹ کرنے کے لیے اپرچونٹی ہے. اس کا ایک ہی مالک ہے, اس کے نام یہ جگہ ہے, اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجئے گا. دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.